ڈاکٹر میر شمس الدین صاحب، ان کے والد میر غلام رسول صاحب افیاری پورہ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان کے مامو ہیں عبد الحمید پاک صاحب، جس وقت جماعت ہے جموں اور کشمیر کے امیر ہیں۔ یہ خود جرمنی میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور مقامی جماعت ہینوور کے صدر ہیں۔ پی ایچ ڈی کس میں ہیں؟ امیونولوجی، جو جسم بولیاں جو دکھاتا ہے مختلف قسم کی بیماریوں کے خلاف۔ بہت پیارا، بہت وسیع مضمون ہے۔ آپ نے کوئی ایک شاخ چنی ہوگی اس کی ضرورت؟ جی ہاں۔ کون سی شاخ ہے وہ؟ میں روماٹک آرتھرائٹس میں کر رہا ہوں کام۔ اچھا، روماٹک آرتھرائٹس میں؟ جی ہاں۔ اس میں جو ریڈ سیلز ہیں وہ ڈپازٹ کر جاتے ہیں جوڑوں کے اندر؟ وہ ایک تھیری ہے اس میں، ایک یہ ہے کہ رد عمل کے نتیجے میں مرد کو جو پہنچتے ہیں وہ ضرورت سے زیادہ پہنچ کر اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ایک یہ بھی ہے۔ اور آپ کس سیل پہ کام کر رہے ہیں؟ میں جو سب سے اہم سیلز جو سیل ڈسٹرکشن میں انوالوڈ ہوتی ہیں، ٹی سیلز ہیں۔ ٹی سیلز، جی۔ تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ٹی سیلز کو جسم کے اندر ہی ایک طرح سے ناکارہ کر دیا جائے کہ وہ ریئیکٹو ہی نہ رہیں۔ ہمارے جو چوٹوں کے اوپر ٹی سیلز اکٹھے ہوتے ہیں وہ تو مقامی طور پر ڈیولپ ہوتے ہیں، مائگریٹ ہو جاتی ہیں وہاں۔ تو اس فیلڈ میں ہے امیون، وہ تو وقت لیتا ہے 24 گھنٹے، جی ہاں، کم از کم ڈیولپ ہونے میں۔ ٹھیک ہے، غلط؟ درست ہے۔ اور عام روٹین میں جو پہلی دفعہ تجربہ ہوا ہے جسم کو، تو 14 دن تک لگ جاتے ہیں اس کو اندرونی تیاری کی، زیادہ کاروائی کے لیے، کارخانہ بنانے کے لیے۔ کم سے کم 10 دن تو، 10 دن کم از کم، لیکن نارملی 14 دن تک کہتے ہیں ہوتا ہے۔ تو آپ جو جن ٹی سیلز کی بات کر رہے ہیں، یہ جو فوری طور پر ماحول سے اکٹھے ہوتے ہیں یا ایسا ہے؟ یہ وہ ٹی سیلز میں، یہ تو انتظار، چوٹ تو انتظار نہیں کرتی، یہ تو 12 گھنٹے لگے ہیں۔ جن ٹی سیلز کی، جن پہ ہم کام کر رہے ہیں، وہ ایک لمبی پروسیس سے بنتے ہیں، یعنی آٹو ریئیکٹو ٹی سیلز۔ یہ وہ ٹی سیلز ہوتی ہیں جو انسان کے اپنے ہی اینٹیجنز کو ریکگنائز کر کے ان کے خلاف ڈسٹرکٹیو پروسیس شروع کرا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ان کو اسپیسیفک ٹی سیلز کو آپ کیا کہتے ہیں؟ دو کیٹیگریز ہیں، ایک ہے جو الفا بیٹا ٹی سیل ریسیپٹر کیرینگ ٹی سیلز، ایک ہیں گاما ڈیلٹا ٹی سیل ریسیپٹر کیرینگ ٹی سیلز۔ ان کی کئی کلاسیفیکیشن ہیں سر، ہیلپر سب سیٹس ہیں، سپریسر سب سیٹس ہیں، لیکن سب ٹی سیلز میں 95% ٹی سیلز میں الفا بیٹا ٹی سیل ریسیپٹر ہوتا ہے۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں انہیں کا جو ہے ان کو ایسے ماڈولیٹ کیا جائے کہ وہ جسم کے اندر رہ کر کے ہی نہ کر سکیں۔ یہ سب ایکسپیریمنٹل اینیمل ماڈل، جسم کے اندر رہتے ہوئے کیا نہ کر سکیں، مطلب وہ یہ ڈسٹرکٹیو پروسیس انیشیٹ نہ کر سکیں۔ یعنی مین جو ان کا، وہ ریکگنائز کرتے ہیں اپنے اینٹیجنز کو اپنے ریسیپٹر کے ذریعے۔ وی آر ٹرائنگ ٹو سپریس دی ریسیپٹرز، کے اوپر آپ کچھ اٹیک کروانا چاہتے ہیں، ریسیپٹر کو وڈرا کرنا چاہتے ہیں، ریسیپٹر رہے ہی نہ سکتے۔ دوسرے حصوں میں ایک روماٹزم تو آرام آ جائے گا، دوسرے حصوں میں نقصان بھی پہنچے گا۔ یہ اس کے کافی سارے ٹیسٹ پہلے بھی کیے گئے ہیں، ہم نے بھی، میں نے بھی اپنے اس کام میں کیا ہے کہ کوئی ڈرامیٹک افیکٹ نہیں ہے، کوئی ایسے ڈیٹیکٹیبل افیکٹ نہیں ہے جس سے یہ کہا جانا ہے۔ ان کے پیدائشوں کی تخلیق کا ایک مقصد ہے نا؟ جی ہاں، درست۔ تو ریسیپٹر کے بغیر وہ مقصد حل نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے نا؟ جی ہاں۔ اچھا، ایک جگہ جو مقصد غلط جگہ استعمال ہو رہا ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ریسیپٹر ریموو کر دیں گے، دور کر دیں گے۔ تو دوسری جگہ جو ان کے کام ہیں، اس کا ان میں وہ بیکار باڈیز کے طور پر پھریں گے سر؟ اچھا، اس میں ایکسٹریم جینیٹک ایکسپیریمنٹس میں یہ کیا گیا ہے کہ وہ سیلس ایسے اینیمل ڈیفیشنٹ اینیمل تیار کیے گئے جن میں وہ سیلس بنتی نہیں ہیں۔ اینڈ دیٹ واز سین ہاؤ دیز اینیملز دے ہیو ایسوسیٹڈ جینیٹک ڈیفیکٹس بیکاز دے آر ایسوسیٹڈ ود سم وہ جو ہے نا جینس کے کچھ ڈراپ کیے جانے سے، ڈیلیٹ کیے جانے کی وجہ سے پیدا ہو جاتے ہیں۔ لیکن جو ماڈولیشن ہم کرتے ہیں اس میں سیل کی فنکشن پہ اپیرنٹلی اتنا کوئی ڈرامیٹک اثر نہیں پڑتا، وہ سیل اور فنکشن کرتی ہے۔ ہمارے شاید آئندہ پتہ رہے گا، وہ بہت کام لینا ہے اس سے۔ ہاں ابھی ٹھیک ہے، بہرحال بڑی خوشی ہے آپ کے اس علم کی شاخ میں آپ کو دلچسپی ہے، یہ بہت اہم ہے، ماشاء اللہ۔ ضرور محبیے
آخر زمان.